बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर और आप मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं। नाज़रीन, आजकल बल्कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर एक जो बलूचिस्तान का सूबा है वो एक हॉट टॉपिक बना हुआ है। ये पिछले 10-12 दिनों से बलूचिस्तान में जिस तरीके से वहाँ पर सियासी तब्दीली या फिर इंतज़ामी तब्दीली लाई गई, जाम कमाल जो कि वज़ीर आला बलूचिस्तान थे, उस दिन उन्होंने इस्तीफ़ा दिया जिस दिन पाकिस्तान ने तारीख़ी तौर पर इंडिया को वर्ल्ड कप T20 में शिकस्त दी। उस दिन उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। नई हुकूमत साजी के लिए मामलात चलाए जा रहे हैं, लेकिन जिन लोगों ने हटाया जाम कमाल को, अब उनके अंदर अपनी ठनी हुई है और ये फ़ैसला नहीं हो पा रहा कि बलूचिस्तान का नया वज़ीर आला कौन होगा। तहरीक इंसाफ किस तरफ जा रही है, पीपल्स पार्टी क्या किरदार अदा कर रही है, बड़े बड़े प्लेयर्स क्या किरदार अदा कर रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान क्या चाहते हैं, किनको सीएम बनाना चाहते हैं, और अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो क्या सीएम बन पाएंगे, आज का ये टॉपिक है। और उसके साथ में आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी और आज़म खान सवाती के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन के से मुतालिक एक जो रिमार्क्स उन्होंने दिए थे, जो इल्ज़ामात लगाए थे, उसके ऊपर समाअत हुई है। और उसमें इलेक्शन कमीशन की जानिब से वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी और आज़म खान सवाती दोनों को शोकाज़ नोटिस जारी कर दिए जाते हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने केस की समाअत 16 नवंबर तक मुलतवी की है और इन दोनों वज़रा को कहा गया है कि आप अब ज़ाती तौर पर पेश आएँ। गुज़श्ता रोज़ भी इलेक्शन कमीशन में आज़म खान सवाती के ख़िलाफ़ केस की समाअत हुई। वो समाअत जो पार्लिमानी कमेटी के अंदर इल्ज़ामात लगाए गए थे उनके शवाहिद के ऊपर थी, और जो आज की समाअत थी आज़म खान सवाती के ख़िलाफ़, वो जो मुशीर हैं वज़ीर आज़म के पार्लिमानी अमूर बाबर रवान, उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो इल्ज़ामात लगाए गए थे उससे मुतालिक थी। आज की समाअत की सदारत जो है वो इलेक्शन कमीशन के दोनों मेंबरान, मेंबर सिंध और मेंबर बलूचिस्तान ने की। इसके अंदर तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं यानी कि फवाद चौधरी वज़ीर इत्तलात हैं, उनकी तरफ से कोई पेश नहीं हुआ। अलबत्ता फवाद चौधरी आखिर में पेश हुए जब समाअत ख़त्म हो चुकी थी और दोनों मेंबर्स जो हैं वो बेंच छोड़कर अपने कमरों में चले गए थे और तब तक केस ख़त्म हो चुका था। बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की फवाद हुसैन चौधरी ने और उसमें उन्होंने कहा कि मैं पेश हुआ लेकिन थोड़ा सा लेट हो गया, और वज़ीर इत्तलात पेश नहीं हुए और आज़म खान सवाती वज़ीर रेलवे, उनकी तरफ से उनके जो मुआविन वकील हैं वो पेश हुए। इन्होंने इलेक्शन कमीशन से इस्तफ़सार किया कि हम कल पेश हो गए थे, ज़ाती हैसियत में आज़म सवाती साहब आए थे। उन्होंने कहा कल वही बात बताई कि कल वाला जो मामला था वो दूसरा मामला था, ये वाला मामला बाबर रवान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला था। बहरहाल जवाब जमा कराने के लिए वक्त मांगा है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दोनों वफाकी वज़रा को शोकाज़ नोटिस दिए हैं, जारी कर दिए हैं और केस की समाअत 16 नवंबर तक भी मुलतवी की है और ये कहा है कि दोनों वफाकी वज़रा ज़ाती हैसियत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश हों और अपना शवाहिद जमा कराएँ, अपने सबूत दें, जो उन्होंने इल्ज़ामात इलेक्शन कमीशन के ऊपर लगाए थे वो दें। हैरानकुन तौर पर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर आज भी जो है वो समाअत में मौजूद नहीं थे और वो केस का हिस्सा भी नहीं है, क्योंकि वो ये समझ रहे हैं कि इन दोनों वज़रा की जानिब से चीफ़ इलेक्शन कमीशन यानी कि मुझको टारगेट किया गया और मुझसे कहा गया कि आप रिज़ाइन करें, लिहाजा मेरा अब इस समाअत में बैठना दुरुस्त नहीं है। ये दोनों मेंबर्स जो फ़ैसला करेंगे वही एक्सेप्टेबल होगा या फिर ये इन्होंने ही दोनों फ़ैसले करने हैं। बहरहाल अब 16 नवंबर को जो है वो पेश होंगे और देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर क्या करता है। लेकिन इलेक्शन कमीशन और हुकूमत के दरमियान महाजराई कम नहीं हो रही, उल्टा बढ़ती जा रही है और ये तासुर मजबूत होता जा रहा है कि शायद इलेक्शन कमीशन इन दोनों वफाकी वज़रा को नाअहल करने जा रहा है। दूसरी और मरकज़ी ख़बर की जाने बढ़ते हैं। वो ख़बर बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ है। पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे जो बड़ा सूबा है, लेकिन बदकिस्मती से सबसे महरूम तरीन सूबा भी यही है, क्योंकि बदकिस्मती से सारी बदकिस्मतियाँ आज ही बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ जुड़ी हुई हैं। वहाँ पर जो सरदार हैं, वहाँ पर मतलब जो जागीरदाराना किस्म का निज़ाम है, जो सरदारी किस्म का जो निज़ाम है, उसकी वजह से जो फ़वाइद हैं वो आवाम तक नहीं पहुँच पाते। जाम कमाल की जो वज़ीर आला बलूचिस्तान थे, इनके दौरे हुकूमत में कुछ बेहतरी आई, लोगों को कुछ मिलना शुरू हुआ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो भी अब रुक गया है, क्योंकि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। उनके ख़िलाफ़ उनकी अपनी पार्टी के अरकान ने अपोजिशन की जमातों के साथ मिलकर तहरीक अदम एतमाद जमा कराई। स्पीकर जो बलूचिस्तान से थे अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो, उन्होंने जो है वो इसको सारे प्रोसेस को लीड किया, क्योंकि वो सीएम बनना चाह रहे थे।
اور وہ کہہ رہے تھے کہ جام کمال جو ہیں وہ نہ تو کسی رکن کا کام کر رہے ہیں، نہ پھر علاقے کی محرومی ختم کرنے کے لیے کوئی کردار ادا کر رہے ہیں، لہٰذا ان کو ہٹایا جائے۔ لیکن جام کمال نے پہلے کہا کہ میں اس کو فیس کروں گا، لیکن آخر میں پھر چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی ہوں یا پھر دیگر جو رہنما ہوں بلوچستان عوامی پارٹی کے، انہوں نے سی ایم بلوچستان کے عہدے سے استعفے دینے کا انہیں مشورہ دیا، اور پھر جام کمال نے وہ استعفیٰ دے دیا، اب ایکسیپٹ ہو چکا ہے۔ جلد ہی بلوچستان اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے گا اور اس میں نئے قائد ایوان اور اس کے بعد کیبنٹ کا انتخاب کیا جائے گا۔ یہ جتنا سی ایم نیا بننا آپ کو آسان لگ رہا ہوگا، لیکن اتنا وہ آسان کام نہیں ہے، کیونکہ سی ایم بلوچستان جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد بلوچستان عوامی پارٹی کے کچھ اراکین کی وجہ سے ممکن ہوئی ہے۔ زیادہ کردار اس میں مولانا فضل الرحمان اختر مینگل کی جو جماعت ہے ان کا تھا، نیشنل پارٹی کا، پی کے میپ کا، پیپلز پارٹی کا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ بلوچستان کا سی ایم نیا کون ہوگا؟ عبدالقدوس بزنجو جو کہ اسپیکرشپ چھوڑ کر سی ایم بننے کے امیدوار ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو سی ایم بننے کے لیے پر تول رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ناظرین پیدا ہوئی پڑی ہے کہ جتنی زیادہ لوگوں نے مل کر، فریقوں نے مل کر وہاں پر تحریک عدم اعتماد کامیاب کرائی، اتنے ہی زیادہ لوگ اب سی ایم شپ بننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت ایم ایم اے کے وہاں پر 11 نشستیں ہیں، اور بلوچستان میں جو بڑی جماعت اختر مینگل کی بی این پی مینگل، ان کے 9 اراکین ہیں، پی کے میپ کے بھی 2-3 اراکین ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی 1-2 اراکین ہیں۔ اب یہ سارے مل کر یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ ہماری جماعت کے امیدوار وہ سی ایم کے لیے ہو۔ عبدالقدوس بزنجو بھی امیدوار ہیں، ظاہر وہ مرکزی امیدوار ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی اس حوالے سے گزشتہ روز ایک اجلاس کی صدارت کی، اور اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ نئے سی ایم بلوچستان کے لیے جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی دیگر جماعتیں ہیں ان کے ساتھ مشاورت کی جائے گی، اور پھر ان کے مشورے سے ہی حکومت میں شامل ہو جائے گا، یا وہاں پر جائیں گے، یا پھر وہاں پر جو سی ایم شپ ہے وغیرہ اس کے لیے کریں گے۔ لیکن انہوں نے کہا یہ فیصلہ ہم مشاورت کریں گے نون لیگ کے ساتھ، ہم اس میں مشاورت کریں گے پی کے میپ کے ساتھ، مشاورت اس میں ہوگی بی این پی عوامی کے ساتھ، بی این پی مینگل کے ساتھ، اور بی این پی مینگل کے ساتھ، اور جو دیگر جماعتیں ہیں پی ڈی ایم میں، ان سب کے ساتھ مشاورت ہوگی اور پھر فیصلہ کیا جائے گا۔ ذرائع میرے یہ بتا رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان چاہتے ہیں کہ عبدالقدوس بزنجو سی ایم نہ بنے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کیونکہ زیادہ نشستیں ہماری ہیں تو پھر سی ایم شپ بھی ہماری مرضی کی ہونی چاہیے۔ لیکن جب اگر آپ نظر دوڑائیں جے یو آئی بلوچستان یا پھر ایم ایم اے بلوچستان میں جو اپوزیشن میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس میں ان کے پاس کوئی سوٹیبل کینڈیڈیٹ نہیں ہے، تو پھر یہ سوچا جا رہا ہے کہ جو اسلم رئیسانی سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں، وہ بھی اس وقت رکن ہے بلوچستان اسمبلی کے، ان کو نامینیٹ کر دیا جائے گا۔ اب بی این پی مینگل بھی یہی سوچ رہی ہے، پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کی شکل میں بھی کافی بھرپور ایکٹیو ہے وہاں پر، اور ظاہر مسلم لیگ نون کا تو کوئی نام و نشان نہیں ہے، تو وہ بھی کوششیں کر رہے ہیں۔ ثناء اللہ ظہری بھی پہلے پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں، سابق وزیر اعلیٰ رہے ہیں، ان کی بھی اپنی کوششیں لگی ہوئی ہیں، قدوس بزنجو بھی، لیکن ابھی بھی پاور جو ہے، طاقت جو ہے، وہ ابھی بھی جام کمال کے پاس ہے۔ جام کمال اگر چاہیں گے تو ہی عبدالقدوس بزنجو سی ایم بلوچستان آ سکتے ہیں، اگر جام کمال نہیں چاہیں گے تو وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نہیں بن سکتے، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پیپرز کے مطابق، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کرائی گئی دستاویزات کے مطابق، ابھی تک جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں، جو بی اے پی کے صدر ہیں یا چیئرمین ہیں، وہ جام کمال ہیں۔ جو ظہور بلیدی، جن کو قائم مقام صدر کا نام دیا گیا ہے، بیسیکلی وہ قائم مقام صدر ابھی تک ایکسیپٹ نہیں ہوئے، کیونکہ انہوں نے، جام کمال نے چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کر کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا تھا کہ یہ سب فیک ہے۔ اب چیئرمین سینٹ ہوں یا پھر وزیر دفاع پرویز خٹک ہوں، یہ دونوں کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے معاملات سیٹل ہو جائیں، اور دوبارہ جو حکومت ہے وہ صرف بی اے پی اور جو موجودہ اتحادی تھے وہی ہیں، اس میں پی ڈی ایم کی جماعتوں کو شامل نہ کیا جائے، اور اگر پی ڈی ایم کی جماعتیں شامل ہو جائیں گی، یعنی کہ مولانا فضل الرحمان، بی این پی مینگل، پیپلز پارٹی یا پھر جو دیگر پی کے میپ ٹائپ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی ٹائپ اگر لوگ شامل ہو جاتی ہیں، تو پھر تحریک انصاف اور بی اے پی کی جو پارٹنرشپ ہے اس کو شدید جھٹکا ملے گا۔ اب چیزیں ایکٹیو ہیں،
لیکن یہ سارا کچھ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی طاقت کا منبع بلوچستان عوامی پارٹی کے جناب جام کمال ہی ہیں. اگر ان کو ہٹا دیا گیا ہے تو وہ عبدالقدوس بزنجو کو بھی نہیں بننے دیں گے، کہ تیسرا آپشن آ سکتا ہے عبدالقدوس بزنجو کو شاید دوبارہ سپیکرشپ دیکھنی پڑے. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اپنے اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.